हाइड्रा के अहदेदारों ने गैर कानूनी तामीरात और तजावुजात पर तवज्जो मरकूज करते हुए मिर्चल नगरम म्यूनसिपलिटी में मसमारी की कार्रवाइयों का दोबारा आगाज कर दिया। उन कार्रवाइयों को अंजाम देने के लिए हाइड्रा की तरफ से 2 खुसूसी टीमें तश्कील दी गई। मसमारी बुनियादी तौर पर रामपल्ली के करीब वाक़े राजसुख नगर कॉलोनी में मरकजी सड़क पर अंजाम दी गई। हुकाम उन इमारतों को निशाना बना रही है जो मुनासिब इजाज़तनामे के बगैर तामीर की गई या जो सरकारी ज़मीन पर तजावुजात कर रहे हैं। कुछ मुतासरा रिहायशों की मुखालिफत के बावजूद हुकाम ने अपनी कार्रवाई जारी रखी। TPTF जनगांव जिले सदर डॉक्टर NN राजू और जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अंगशाह को जल्द मुकाबला मुतफ़िक़ा तौर पर मुंतखब कर लिया गया। इस मौके पर साबिक़ सदर नसीमा रेड्डी ने कहा, असातिज़ा की तंजीमों की वजह से असातिज़ा के मसाइल हल होते हैं। असातिज़ा की हुकूमत की जानिब से जो भी बकायाजात बाकी है इसे फौरी जारी किया जाए। नौमुंतखब सदर और जनरल सेक्रेटरी को मुबारकबादी भी दी गई। मुजाहिदे आज़ादी व मुल्क के पहले वज़ीर तालीम मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की यौम पैदाइश के मौके पर हुकूमत ने कौमी यौम तालीम और यौम अक़लियती बहबूद का जश्न हैदराबाद में मनाते हुए हैदराबाद की मुमताज़ नामवर शख्सियत रोज़नामा सियासत के एडिटर जनाब जाहिद अली खान साहब की देरीना सहाफ़ती खिदमात के मद्देनज़र रियासत के वज़ीर आला रविंद्र रेड्डी ने तहनीत पेश करते उन्हें अवार्ड से नवाजा जो हकीकत पर मबनी है, मुबारकबादी के हक़दार हैं। जनाब जाहिद अली खान ने रोज़नामा सियासत के जरिए मुसलमानों के लिए जो खिदमात अंजाम दी है उसे फरामोश नहीं किया जा सकता। उन्होंने रोज़नामा सियासत को एक अखबार नहीं कौमी मिल्लत की तहरीक बनाकर मुसलमानों के मिली तालीमी मौशी मसाइल को हल किए। इस अखबार सियासत की खुसूसियत यह है कि निज़ाम के दौर से ही ये मंजर आम पर है। तब से लेकर आज तक ये अखबार सियासत मुसलमानों की रहनुमाई करता है। मोहम्मद जमाल शरीफ एडवोकेट व नायब सदर अक़लियती सेल कांग्रेस तेलंगाना SM सईद वरंगल अब्दुल मन्नान रजी अब्दुल नईम ने दफ्तर सियासत पहुंचकर जनाब जाहिद अली खान से मुलाकात की, शॉलपोशी की, गुलदस्ता और मुबारकबादी भी दी और कहा तेलंगाना ही नहीं बल्कि सारे हिंदुस्तान के अलावा तमाम ममालिक में जनाब जाहिद अली खान साहब की एक बड़ी इज्जत विहार की नज़र से फर्द कदर करता है। उनकी खिदमात हिंदुस्तान में नहीं बल्कि बाहर के ममालिक में भी है। इनको इस अवार्ड से तेलंगाना हुकूमत नवाजे जाने पर हर गोशे में खुशियाँ मनाई जा रही है और हर फर्द मुबारकबादी का पैगाम भेज रहा है। जाहिद अली खान साहब को अल्लाह ताला लंबी उम्र अता फरमा, सेहत दे, कौमी मिल्लत के रहनुमाई सरपरस्ती का मौका दे। इस मौके पर जनाब आमिर खान MLC ने सियासत को भी मुबारकबादी पेश की गई। जुवाडी सूर्याराव जो एक मुमताज ताजिर थे जिनका 12 दिन कबल देहांत हो गया था, उनकी आखिरी रसूमात जिले जगतियाल के धर्मपुरी मंडल के मौजूद तिम्मापुर में अंजाम दी गई थी। यहाँ ये बताना बेमहल न होगा कि आंजिहानी सूर्याराव सदर जिले कांग्रेस निर्मल के ससुरे और हाई कोर्ट जस्टिस जुवाडी श्रीदेवी के वालिद थे। आज उनके आबाई मुकाम पहुंचकर सारंगपुर मंडल के ज़रई कमेटी चेयरमैन अब्दुल हादी, मोहम्मद जाहिद अली NRI, मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद जीशान अली कांग्रेस के हरकयाती कायद ने के श्री हरिराव उनकी अहलिया जुवाडी श्रीदेवी हाई कोर्ट जज से मुलाकात की और उन्हें पुरस्कार भी दिया। मुजाहिदे आज़ादी और मुल्क के पहले वज़ीर तालीम मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की यौम पैदाइश तक़रीब के ज़िमन जश्न यौम तालीम के मौके पर TS मेसा करीमनगर के ज़ेर एहतमाम फिल्म भवन मुनक़िदा बेस्ट टीचर अवार्ड तकरीब में जगतियाल जिले के अब्दुल हसीब वल्द मरहूम अब्दुल मुजीब गवर्नमेंट टीचर प्राइमरी स्कूल गवदवारी खनी को उनकी नुमाया खिदमात पर रियासती सदर मोहम्मद अब्दुल फारूक अहमद और सेक्रेटरी तौफीक रहमान के हाथों बेस्ट टीचर अवार्ड से नवाजा गया। बेस्ट टीचर अवार्ड हासिल होने पर करीमनगर TS मेसा के जिम्मेदार रिश्तेदार दोस्त अहबाब बिलखुसूस सन 1990 10वीं जमात बैच के हम जमात साथी मुजाहिद आदिल नुमाइंदा सियासत जगतियाल और अब्दुल कलाम यूथ के साथियों ने अब्दुल हसीब को मुबारकबादी पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। LRD के रुकने असम्बली मदन मोहन राव ने तिम्मा रेड्डी के साबिक सरपंच मोहम्मद अब्दुल अली पाशा और कांग्रेसी कायद मोहम्मद हफीज पटेल की वालिदा के इंतकाल पर उनके मकान पहुंचकर ताज़ियत पेश की, हौसला दिया। इस मौके पर म्यूनसिपल चेयरमैन पद्मा श्रीकांत, साबिक चेयरमैन सत्या नारायण, मंडल पार्टी सदर साई बाबा सामिल, गुरु प्रताप, मोहम्मद अब्दुल रफीक और दीगर भी मौजूद थे।
ضلع منچریال میں آج کاغذ نگر کے ساکن محمد غوث پاشا کی عمرہ روانگی پر منچریال کے محمد افتخار احمد سافٹ ویئر انجینئر کے مکان پر محمد غوث پاشا کی شال پوشی و گل پوشی کی گئی۔ اس موقع پر افتخار احمد نے کہا، بڑے مقدر کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اپنے کرم سے نوازتا ہے اور اپنے گھر کی زیارت کے لیے بلواتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے میری تربت کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ اس موقع پر نائب امام مسجد ظفر مولانا صوفی صاحب، محمد نثار احمد، محمد لطیف، محمد عارف صابری، محمد رومان کے علاوہ دوست احباب رشتہ داروں کا ہجوم تھا۔ تمام نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور سفر عمرہ پر روانہ ہونے والے غوث پاشا کو مبارکبادی پیش کی۔ ایل ڈی سابق رکن اسمبلی سریندر نے تیماریڈی سابق سرپنچ محمد عبدالعلی پاشا کی اہلیہ کے انتقال پر ان کے مکان پہنچ کر افراد خاندان کو پرسادی اور تعزیت پیش کی۔ اس موقع پر زرعی سوسائٹی چیئرمین اے نرسیمرو، بی آر ایف ٹاؤن صدر ستیش کمار، راجو، اروند گوڑ، گنگا ریڈی، وسنتم، سریواس نائک، گنگادھر، فاروق، منوج اور دوسرے موجود تھے۔ کسانوں سے دھان کی خریداری اور 6 گارنٹی کو پورا کرنے میں کانگریس حکومت ناکام۔ دھان کی لوڈنگ کرنے اور 500 روپے بونس ادا کرنے کے لیے ریاستی حکومت چیف منسٹر کے پاس رقم نہیں ہے۔ مہاراشٹر میں چھوٹے اشتہارات کے لیے 300 کروڑ روپے خرچ کرنے، یہاں سے رقم لوڈنگ کرنے کا ہریش راؤ نے الزام لگایا۔ مہاراشٹر کے عوام انتخابات میں دستور کی تحفظ، سیکولرزم کی حفاظت کے لیے سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں، فرقہ پرست طاقتوں کو شکست سے دوچار کیا جائے۔ تلنگانہ گورنمنٹ کے ایڈوائزر محمد علی شبیر نے مہاراشٹر کے مختلف اسمبلی حلقوں میں بڑے بڑے جلسوں سے مخاطب کرتے ان خیالات کا اظہار کیا۔ رقمی بیگ کی منتقلی تہذیب کانگریس کی نہیں، ہریش راؤ کی ہے، مامو KCR کی ہے۔ ضلع کی ترقی اور کسان قرض معافی میں ہریش راؤ کو کھلی مباحث کے لیے جگتیال میں ترقی متحدہ ریاست میں ایک رول ماڈل ہے۔ جگتیال اندرا بھون میں MLC جیون ریڈی اور گورنمنٹ ویب لکشمن کمار کا مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب۔ ضلع کے بیاسی آباد کے کاغذ نگر میں سرکل انسپکٹر آف پولیس راجندر پرساد نے اپنے ہمراہ سب انسپکٹر آف پولیس ڈی رمیش گوڑ اور نارکوٹکس ملازمین کے ساتھ مل کر کاغذ نگر کے مختلف علاقے، بس اسٹینڈز، راجیو گاندھی چوراستہ عوامی مختلف علاقوں میں نارکوٹک ڈرگس اور نشیور سے متعلق عوامی شعور بیداری مہم چلائی۔ ایل کے اسمبلی مدن موہن نے سابق ریاستی وزیر گیتا ریڈی کے ساتھ مل کر بڑے تالاب پر منی ٹینک کا دورہ کرتے ہوئے نامور عوامی نمائندوں کے مجسموں کو نصب کرنے کے لیے اراضی کا معائنہ کیا اور ایشور بائی کا مجسمہ بھی نصب کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ واضح ہے کہ ایل ریڈی کے منی ٹینک پر مختلف سماجی خدمات گزار ارکان اسمبلی کے مجسمے نصب کیے جانے والے۔ اس موقع پر میونسپل چیئرمین پدما سری کانت، مارکیٹ کمیٹی چیئرمین رجیتا وینکٹ رام ریڈی، قائدین میں شامل اوشا گور، سائی بابا، گوپی کرشنا، سید عارف اور دوسرے موجود تھے۔ گورنمنٹ ایڈوائزر محمد علی شبیر سے ناندیڑ پارلیمانی حلقے 6 اسمبلی حلقے کے انتخابات میں انتخابی مہم چلا رہے ہیں۔ ناندیڑ سے سیاست نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی کل 4 بجے ناندیڑ پارلیمانی حلقے اسمبلی حلقے کے امیدواروں کے حق میں انتخابی مہم چلائیں گے۔ ایل ڈی سابق میونسپل چیئرمین ستیہ نارائنا نے رکن اسمبلی مدن موہن کے احکام پر منڈل کے مختلف علاقوں میں برقی مسائل دریافت کر کے برقی اعلیٰ عہدیدار اے اور ڈی سے بات کر کے مسائل حل کرنے پر کوکنڈا کی عوام نے اظہار تشکر کیا۔ اس موقع پر سابق زیڈ PTC شامل سابق سرپنچ لکشمیا، جیون گوڑ، سائلو، رامانندم، بالراج، انل، سنگرام، کشٹیا، انجیا، سنتوش، نرسملو، گوپال، سدھی راملو، اشوک نارائنا، پراویا اور دوسرے موجود تھے۔ بودھن میں جاری ہاؤس سروے کے تعلق سے سب کلکٹر بودھن وکاس میتھو نے میڈیا سے مخاطب کرتے بتایا کہ مجموعی طور پر 25% خانہ شماری کے کام مکمل ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا اندھون مقررہ وقت کاموں کی تکمیل کے لیے منتخب عوام نمائندوں کو بھی دوران سروے ان کا تعاون حاصل کیا جا رہا ہے۔ سب کلکٹر نے کہا رکن اسمبلی بودھن سدرشن ریڈی نے بھی اپنے دورے بودھن کے دوران خانہ شماری کے کاموں کا مشاہدہ کیا۔ ایل ڈی سابق زیڈ PTC شیخ غیاث الدین نے آج ذات پات پر مبنی جامع سروے میں حصہ لیتے عہدیداران کے ساتھ ٹیچرز کالونی میں گھر گھر جا کر عوام کی تفصیلات درج کرواتے ہوئے عوام کو مختلف مشورے بھی دیے۔
LID اسمبلی نے آج کیمپ آفس میں کالیشورم پیکیج 22 کے کاموں سے متعلقہ محکمہ آبپاشی عہدیداروں کے ساتھ ریویو میٹنگ منعقد کرتے کسانوں کو 1,00,000 ایکڑ زرعی اراضی کو کاشت کے لیے آب پہنچانے محکمہ آبپاشی عہدیداروں کے ساتھ بات کر کے معلومات حاصل کی اور مختلف مشورے دیے۔ بودھن میں قائم BJP کی محاذی طلباء تنظیم BJYM میں شامل افراد نے آج سب کلکٹر بودھن وکاس میتھو سے ملاقات کر کے گزشتہ دوران ایک ماہ جڑواں شہید آباد سکندوا میں موجود مندر کی بے حرمتی کی جانب توجہ مبذول کروائی۔ عوام کو یہ اطلاع ضلع کامیڈی پولیس کی جانب سے دی جاتی ہے کہ موٹر گاڑیوں موٹر سائیکلوں کے ٹائر ٹیوب انجن آئل بیٹریاں اور دیگر اشیاء کو ضلع SP کی طرف سے مقرر کردہ کمیٹی کی سفارش کے تحت نیلام کیا جائے گا۔ 20 نومبر بدھ کی صبح 11 بجے ڈسٹرکٹ پولیس AR ہیڈ کوارٹر کامیڈی پر پبلک آکشن کیا جا رہا ہے۔ دلچسپی رکھنے والے افراد نیلامی میں حصہ لیں اور نیلامی کے ذریعے اسکریپ کو حاصل کرنے افراد کو نیلامی کی رقم ادا کرنی ہوگی۔ ضلع SP شریمتی سندھو شرما نے بتایا ہے کہ 20 نومبر کو 11 بجے ناکارہ پولیس کی موٹر گاڑیوں کی نیلامی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ نیلامی کی جگہ ڈسٹرکٹ پولیس AR ہیڈ کوارٹر ہے۔ اردو جرنلسٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن ورنگل کی جانب سے 12 نومبر 2024 گولڈن گیسٹ ہاؤس LB نگر ورنگل میں مولانا ابوالکلام آزاد کی پیدائش کی تقریب قومی یوم تعلیم و اقلیتی بہبود کے طور پر منایا گیا۔ اس پروگرام کی صدارت محمد خادر محی الدین NRI نے کی۔ اس پروگرام میں بطور مہمان خصوصی ڈاکٹر محمد بہادر علی صاحب موظف پرنسپل اسلامی ڈگری کالج ورنگل نے شرکت کی۔ اس پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے کوکب علی نے مولانا ابوالکلام آزاد کے ملی سیاسی اور سماجی ثقافتی سفر پر جامع روشنی ڈالی۔